ਜੇ गर लग जाए कीड़ा बागां ਨੂੰ ਤੇ ਸੜ ਜਾਂਦੀਆਂ ਪੱਕੀਆਂ ਫਸਲਾਂ। ਜੇ गर ਲੜ ਜਾਏ ਬੰਦਾ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਤੇ ਉਜੜ ਜਾਂਦੀਆਂ ਵਸਦੀਆਂ ਨਸਲਾਂ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने साथ बुरा करने वालों को याद रखना, लेकिन हिसाब उनका भी रखना जिन्होंने खड़े होकर तमाशा देखा था। लोगों को छोड़ना सीखें। जो रिश्ते ताल्लुकात ख़त्म हो जाएं गोया वो कब्रें हैं और कब्रें दोबारा खोदी नहीं जाती। और जो तुम्हारी पीठ पीछे तुम्हें छोड़ गया हो उसे भी छोड़ दो और अपने माजी के कैदी ना बनो। लोगों का सताया हुआ मस्जिद गया ताकि अपने रब से उन जालिमों की शिकायत करे, लेकिन क्या देखता है कि ये तो पहली सफ़ों के नमाजी हैं। मेरे माथे पे लिखो बखत से हारा हुआ, एक ज़बरदस्त से हारा हुआ। बेहद रहमदिली ऐब है, जो भी मीठा हो गया दुनिया उसे खाती रही। मसला ये भी तो है दुनिया का, कोई अच्छा है तो क्यों अच्छा है। जिम्मेदारियों के हुजूम में जो चीज़ सबसे पहले गुम होती है वो बस अपनी शख्सियत होती है। इंसान को इंसान से दूर करने वाली पहली चीज़ ज़ुबान और दूसरी चीज़ पैसा है। आज लगता है बस तमाशा था वो तलक जो बेतहाशा था। हम उसी बुत के हाथों टूट गए जो तख़य्युल में खुद तराशा था। अपनों की चाहतों में मिलावट थी इस कदर, तंग आके दुश्मनों को मनाने चला गया। वो लोग कभी किसी के नहीं होते जो दोस्त और रिश्तेदारों को लिबास की तरह बदलते हैं। कायनात का सबसे बड़ा सच, रब्बुल आलमीन तक पहुँचने के लिए रहमतुल आलमीन की पैरवी ज़रूरी है। दूसरों को गिराने के चक्कर में लोग आखिरकार खुद ही गिर जाते हैं, लेकिन सबक फिर भी हासिल नहीं करते। जब लोग आपके म्यार को नहीं पहुँच पाएंगे तो फिर वो आपके किरदार पर उंगलियां उठाएंगे। कुछ लोग अपनी बहन बेटियों के लिए तो दुनिया का हर सुख चाहते हैं, लेकिन दूसरों की बेटियों को लाकर उन्हें दुनिया का हर दुख देना उनका फ़र्ज होता है। इख्तलाफ के बावजूद एहतराम से पेश आना कमज़ोरी नहीं, ख़ानदानी होने की दलील है। कुछ बातें सुनकर लगता है हर बात को सुनना ज़रूरी नहीं। कुछ बातें कहकर लगता है चुप रहते तो अच्छा था। कुछ बातें सहकर लगता है कुछ कह देते तो अच्छा था। कुछ लोग बहुत मसरूफ़ होते हैं, उनके पास वक्त ही नहीं होता देने को। असल में ये मसरूफियात सिर्फ उन लोगों के लिए होती हैं जिनको वो वक्त नहीं देना चाहते। जो कहानी अल्लाह के सुपुर्द कर दी जाती है उस कहानी का इख्तिताम कभी उदास नहीं होता। जो हमारी किस्मत में है वो हमारे लाख ना चाहने के बावजूद हमें ही मिलेगा। अल्लाह को हमारे मशवरों की ज़रूरत नहीं होती। हम बशर हैं, मखलूक हैं, हमें अपनी हदूद में ही रहना चाहिए। मज़हब में से इंसानियत और ख़िदमत निकाल दी जाए तो सिर्फ इबादत रह जाती है, और महज इबादत के लिए परवरदिगार के पास फ़रिश्तों की कमी नहीं। पूछा गया जन्नत के बारे में कुछ ऐसा बताएं कि शौक़ पैदा हो। फरमाया गया वहाँ मोहम्मद होंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुछ लोगों के इख्तलाफ नज़रियात से नहीं शख्सियात से होते हैं, और वो जिसके मुखालिफ हों वो अगर कलमा भी पढ़ ले तो वो कहेंगे इसने दिल से नहीं पढ़ा। तरकश कहावत है, अक्ल पैसे से नहीं ख़रीदी जा सकती बल्कि ये ठोकरों से आती है। तकलीफ़ बताने में भी तकलीफ़ होती है। लोग मुझसे भी कह देते हैं अक्सर दुआ के लिए, देखो किस कदर खुदा ने मेरे ऐब छुपा रखे हैं। जब से लोग बुज़ुर्गों की इज़्ज़त कम करने लगे हैं तब से लोग अपने दामन में दुआएं कम और दवाएं ज़्यादा भरने लगे हैं। ये बात हमेशा याद रखना कि आप उस इंसान को कभी नहीं बदल सकते जिसको अपना बर्ताव गलत ही नहीं लगता। वफा करो तो दरिया के किनारे उगी हुई घास की तरह, जब डूबने वाला उसे पकड़ता है या तो वो उसे बचा लेती है या फिर डूबने वाले के साथ खुद भी डूब जाती है। कुछ लोग अपनी अकड़ और बदजुबानी की वजह से कीमती रिश्ते खो देते हैं। मोहब्बत और इज़्ज़त किसी को इतनी मत दो कि वो तुम्हारी इज़्ज़त करना भूल जाए। दरूद पाक इतनी तेज़ी से इंसान के गुनाहों को मिटाता है कि इतनी तेज़ी से पानी भी आग को नहीं बुझाता। अगर 1000 मुनाफिक मिलकर आपकी जड़ें भी काट दें और अगर कोई एक अच्छा ख़ानदानी और मुखलिस दोस्त आपको सहारा दे तो यकीन माने आप कभी गिर नहीं सकते। बेलोल से किसी ने पूछा कि कब्रिस्तान में क्यों बैठे हो। बेलोल ने जवाब में कहा, मैं उनके साथ बैठा हूँ जिनकी तरफ से मुझे कोई तकलीफ़ नहीं पहुँचती। इल्ज़ाम नहीं लगाते, हसद नहीं करते, झूठ नहीं बोलते, ताना नहीं देते, ख़यानत नहीं करते, और सबसे अच्छी बात यह है कि जब मैं यहाँ से उठ के चला जाता हूँ तो पीठ पीछे मेरी गीबत नहीं करते। अक्लमंद बहुत सी बातें अपने दुश्मनों से सीखते हैं।
حضرت باجزید بسطامی فرماتے ہیں، میں سمجھتا تھا کہ میں اللہ سے محبت کرتا ہوں، مگر جب حقیقت کا مجھ سے پردہ اٹھا تو معلوم ہوا پہلے مجھے اللہ نے چاہا، تب مجھے اللہ سے محبت کی توفیق ہوئی۔ دوری: جب کوئی گلہ یا شکایت کرنا چھوڑ دے تو سمجھ لیں کہ وہ آپ سے بہت دور جا چکا ہے۔ بانو قدسیہ صاحبہ فرماتی ہیں، میں نے سنا تھا محبت انسان کو بدل دیتی ہے، پر میں نے سیکھا ہے کہ تلخی انسان کو نہ صرف بدل دیتی ہے بلکہ اس حد تک لے آتی ہے کہ وہ تمام تر محبتوں کو خیر آباد کہہ دیتا ہے۔ کوشش سے مشکلات آسان ہو جایا کرتی ہیں۔ جب انسان ہمت اور محنت سے کسی مشکل کام کو انجام دینے کی ٹھان لے تو ناممکن بھی ممکن ہو جاتا ہے۔ اسی لیے ہمیشہ مشکلات سے گھبرانے کے بجائے ان کا ڈٹ کر سامنا کرنا چاہیے، کیونکہ مستقل کوشش ہی کامیابی کی کنجی ہے۔ لیڈی ڈیانا فرماتی ہیں، رشتے اور موسم دونوں ایک جیسے ہوتے ہیں، کبھی حد سے زیادہ اچھے، کبھی برداشت سے باہر۔ فرق بس اتنا ہے کہ موسم جسم کو تکلیف دیتا ہے اور رشتے روح کو۔ یورپ کی مسلمان عورت باپردہ رہنے کے لیے لڑ رہی ہے، مسلمان ممالک کی عورت حیا کی چادر پھینکنے کے لیے لڑ رہی ہے۔ انسان کا زوال تب شروع ہوتا ہے جب وہ اپنے ساتھ مخلص رہنے والے لوگوں سے منافقت شروع کر دیتا ہے۔ جس نے دشمن کو پہچانا اس نے آدھی جنگ فتح کی، اور جس نے اپنوں کو پہچانا اس نے پوری جنگ فتح کی۔ موت سے بڑھ کر کوئی چیز سچی نہیں، اور امید سے بڑھ کر کوئی چیز جھوٹی نہیں۔ اگر آپ اپنے حالات سے خوش نہیں ہیں تو حالات بدلیں، جگہ بدلیں، عمل بدلیں، سوچ بدلیں۔ آپ کوئی درخت تو نہیں ہے جو اپنی جگہ سے ہل نہیں سکتا۔ ہمت مت ہارو، کیونکہ پہاڑ سے نکلنے والی نہروں نے آج تک رستے میں کسی سے نہیں پوچھا سمندر کتنا دور ہے۔ کچرے میں پھینکی گئی روٹیاں یہی بیان کرتی ہیں کہ پیٹ بھرتے ہی انسان اپنی اوقات اور اپنے رب کو بھول جاتا ہے۔ کچھ لوگ معیار زندگی بلند کرنے کے چکر میں معیار انسانیت سے بھی گر جاتے ہیں۔ جب آپ روشنی میں ہوتے ہیں تو ہر چیز آپ کا پیچھا کرتی ہے، لیکن آپ جیسے ہی اندھیرے میں داخل ہوتے ہیں آپ کا اپنا سایہ بھی ساتھ چھوڑ جاتا ہے۔ دنیا کا سب سے بڑا رزق شادی ہے۔ خوش قسمتی سے اچھا لائف پارٹنر مل جائے تو ٹھیک، ورنہ قبر کی دیواروں تک انسان کمپرومائز ہی کرتا رہتا ہے۔ انسان اکڑ کر ایک ٹیلے پر نہیں چڑھ سکتا، لیکن جھک کر کوہ ہمالیہ پر پہنچ سکتا ہے۔ جھکنا سیکھیں تاکہ بلندی نصیب ہو۔ وقت، دولت اور رشتے یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمیں مفت میں ملتی ہیں، مگر ان کی قیمت کا تب پتہ چلتا ہے جب یہ کہیں کھو جاتی ہیں۔ ہر انسان ایک چلتی پھرتی کتاب ہوتا ہے، بس ہم پڑھنے کی زحمت نہیں کرتے، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ علم صرف کتابوں سے حاصل کیا جاتا ہے، حالانکہ زندگی گزارنے کے اصل اسباق تو ہمیں انسانوں اور ان کے رویوں سے ملتے ہیں۔ حضرت امام حسن نے فرمایا، زمین کے اوپر عاجزی سے رہنا سیکھو، زمین کے نیچے سکون سے رہ پاؤ گے۔ اگر آپ کا بلڈ پریشر غریب کے سامنے جلدی چڑھ جاتا ہے اور امیر کے سامنے نارمل رہتا ہے تو آپ بلڈ پریشر کا نہیں منافقت کا علاج کرائیں۔ مشکل میں پھنسے ہوئے شخص کی مدد کرنا اس کا حق ہے اور آپ کا فرض۔ عافیت کے 10 حصے ہیں، 9 حصے خاموشی اور 1 حصہ لوگوں سے کنارہ کشی۔ انسان عمر سے نہیں فکر سے بوڑھا ہوتا ہے۔ آنسو بہانے سے کوئی اپنا نہیں بن جاتا، جو اپنا ہوتا ہے وہ آنسو بہانے نہیں دیتا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ساری دنیا کے سارے لوگ تجھے اپنے فائدے کے لیے چاہتے ہیں، صرف تیرا رب ہی ہے جو تجھے تیرے فائدے کے لیے چاہتا ہے۔ اندرونی غم باہر کی جوانی کھا جاتے ہیں، اور لوگ بس پوچھنے آتے ہیں کہ چہرے کا وہ رونق کہاں چلا گیا، لیکن چہرہ پڑھتے نہیں کہ اندرونی غم اس انسان کو کھا رہے ہیں، جو اس انسان کے اندر دبے پڑے ہیں، جس کا کسی سے ذکر بھی نہیں کر پاتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تنہا سفر کرنے کا جو نقصان مجھے بتایا گیا ہے وہ اگر لوگوں کو معلوم ہو جائے تو کوئی سوار بھی رات کے وقت اکیلا سفر نہ کرے۔ حضرت امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو اپنی ہی رائے کو پسند کرتا ہے وہ ذلیل و گمراہ ہو جاتا ہے۔ پتہ نہیں کون تھا جس کی غلطی کی وجہ سے راستے میں کھڑی کسی اجنبی کی موٹر سائیکل کی لائٹ ٹوٹ گئی، لیکن اس نے بھاگنے کی بجائے مالک کی غیر موجودگی میں ہی نئی لائٹ کی رقم اسی ٹوٹی ہوئی لائٹ کے اندر رکھی اور چلا گیا۔ وہ جو بھی تھا یقیناً اپنے ایماندار ہونے کا عمدہ ثبوت چھوڑ گیا تھا۔
مقابلے میں تیسرے نمبر پر آنے والے نے اپنی جیت کا ایسا جشن منایا کہ مقابلے میں اول آنے والا بھی شک میں پڑ گیا کہ شاید وہ ہار چکا ہے۔ آپ بھی جو کچھ آپ کے پاس ہے اسی پر قناعت کرنا سیکھیے، یقین جانیے آپ دنیا کے امیر ترین شخص بن جائیں گے۔ یا اللہ میرے والدین کو صحت، زندگی اور تندرستی عطا فرما اور بڑھاپے میں ان کے لیے آسانیاں فرما دے، آمین ثم آمین۔ کروڑوں درود و سلام اس ذات پر جو وجہ کائنات ہے۔